تیری ہر ایک شیطان رضا کو یاد رہتی گا چار یاد رکھے گا ہمارے گھر کا ہر چار یاد رکھے گا قیامت تک ہر شیدا رضا کو یاد رکھے گا پکائے دین کی خاطر لکھا جو حضرت نے کپائے دین کی خاطر لکھا جو آلہ حضرت نے کپائے دین کی خاطر لکھا جو آلہ حضرت نے شریعت کا ہر ایک فتوا رضا کو یاد رکھے گا شریعت کا نعرے رسالت جناب طاہر رضا راجپوری آپ بھی جی آپ لوگ بیٹھ جائیے یہاں پھر چل جائیے بیٹھ ہمارا بھی پہلا ماننا مطلب کر بولیے سبحان اللہ کہ زمانہ کچھ کہے لیکن حقیقت ہے یہی طاہر زمانہ کچھ کہے لیکن حقیقت ہے یہی طاہر زمانہ کچھ اب مائک پہ سے میرا ہو رہا ہے جانا آ رہے ہیں محمد صابر پروانہ